اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائی، امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے اپنے اس بہن کے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والے تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے۔ میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سے ہم شروع کرتے ہیں، تو آپ سے آپ کی بہن ریکویسٹ کرتی ہے کہ میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، لوگوں تک احادیث پہنچائیں، اور اس کا ثواب آپ کی نسل اور آخرت تک آپ کو ملتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو حق پر ہونے کے باوجود جھگڑا نہیں کرتا، میں اس کے لیے اعلیٰ جنت میں گھر کا ضامن ہوں۔ یعنی کہ جو حق سچ پہ بھی ہے لیکن وہ جھگڑا نہیں کرتا، وہ خاموش ہو جاتا ہے، چپ ہو جاتا ہے، تو یقین مانیں اس سے بڑا کام دنیا میں اور کوئی نہیں ہے۔ میرے نبی نے اس کے لیے گھر جنت میں اعلیٰ مقام کا ضامن، اللہ پاک نے اس کے لیے جنت میں مقام دیا میرے نبی کے کہنے پہ۔ تو آپ صرف یہ کر لیا کریں، اگر کوئی آپ سے جھگڑا، ناراضگی بولتا ہے، غصہ کرتا ہے آپ سے، لیکن آپ اس سے ناراض ہی نہیں ہوتے، جھگڑا ہی نہیں کرتے، اس کی بات کا جواب ہی نہیں دیتے، تو اتنی پیاری میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے تحفے کے طور پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت میں گھر عطا فرماتے ہیں۔ میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کتنی پیاری حدیث ہے، اگر آپ سمجھیں تو اس سے کافی کچھ آپ حاصل کر سکتے ہیں۔ تو آج کا جو وظیفہ ہے بہت پیارا، بہت لاجواب ہے، بہت سے ایسے وظائف جو آپ کو میں بتاتی رہتی ہوں، سمجھاتی ہوں، ان کا طریقہ سمجھاتی ہوں، آپ کا جو اصل طریقہ ہے آپ کو نہیں پتا ہوتا اس کے بارے میں بتاتی ہوں۔ آج بھی بہت پیارے وظیفے کے لیے آپ کے پاس میں آئی ہوں، اور آپ سے صرف یہ ریکویسٹ کرتی ہوں، وظیفے کو وظیفے کی طرح کریں، عمل کو عمل کی طرح کریں، ٹھیک ہے۔ صرف دو منٹ کا وظیفہ آج میں آپ کو بتاؤں گی، شدید محبت اور چاہت کو پانے کا یہ وظیفہ ہے، صرف دو منٹ کا۔ آپ یقین مانیں اگر آپ یہ وظیفہ کر لیتے ہیں تو انشاءاللہ جس کے لیے وظیفہ کر رہے ہیں کبھی بھی آپ کو نا امید نہیں ہوگی۔ میاں بیوی، ہسبینڈ وائف، اور کسی اپنے پیارے کو پانے کے لیے وظیفہ کریں۔ اپنے سسرال میں کوئی مسئلہ ہے، گھر میں کوئی مسئلہ ہے، کوئی اپنا پیارا روٹ گیا، ناراض ہو گیا، دور ہے، اس کے لیے وظیفہ کریں۔ اگر کوئی ماں کا بیٹا ناراض ہے اس کے لیے وظیفہ کریں۔ اگر کوئی بیٹی ناراض ہے اس کے لیے وظیفہ کریں۔ بیٹی اپنے والدین کے لیے کرے، اپنے پیاروں کو پانے کے لیے کرے، اپنی جو آج کل جائز محبت، شریعت کے لحاظ رکھی محبت ہو، چاہت ہو، پیار ہو، اس کے لیے کریں، کچھ غلط نہ کریں۔ تو یہ وظیفہ ایک دفعہ ضرور آپ کیجیے گا، انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ ضرور کامیاب ہوں گے۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ آپ رات کو کسی بھی وقت، ٹھیک ہے، دیکھیں وظیفہ اور چیز ہے عمل، ہو پہلے میں آپ کو وظیفہ بتانے لگی ہوں، کسی بھی وقت آپ کر سکتے ہیں۔ 313 مرتبہ پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ چاہیں تو یہ وظیفہ رات، تہجد، فجر یا پھر ظہر کے بعد کر سکتے ہیں۔ پیر، بدھ، جمعرات، جمعہ، اتوار کو یہ وظیفہ کر سکتے ہیں۔ منگل اور ہفتے کا دن جو ہے وہ بھاری ہوتا ہے، ٹھیک ہے، تو اس چیز کا تھوڑا جو ہے خیال رکھا کریں، تو آپ یہ وظیفہ تب کریں، انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ کو کبھی بھی نا امید نہیں ہوگی۔ سالوں سے ناراض آپ کے جو ہسبینڈ وائف کا مسئلہ ہوتا ہے، کسی اپنے پیاروں کا مسئلہ ہوتا ہے، وہ بھی آپ سے رابطہ، آپ یقین مانیں یہ وظیفہ کر لیں تو انشاءاللہ، طریقے سے کریں تو آپ کو فون ضرور، فوراً موبائل آپ اپنے ہاتھ میں رکھیں، انشاءاللہ آپ کو جواب ضرور ملے گا۔ نمبر ایک، جب آپ یہ وظیفہ کریں تو اس وقت آپ نے پرہیز تھوڑا سا کر لیں، کچا ادرک، لہسن، پیاز، گوشت، انڈا، مچھلی نہ کھائیں، ایک دن پہلے پرہیز کر لیں۔ وظیفہ سے پہلے دو نفل حاجت کے پڑھیں، وظیفہ کریں تو انشاءاللہ عمل، وقت مقرر، کمرے میں لائٹ کم، روشنی کم، بے شک اندھیرا ہو تو زیادہ معتبر ہے، تصور میں اپنے پیاروں کو لا کے یہ وظیفہ کریں۔ 313 مرتبہ آیت کریمہ پڑھیں، اول آخر درود شریف ایک مرتبہ پڑھیں، اور اگر آپ کے پاس موبائل ہے، تصویر ہے تو تصویر پہ دم، تصور ہے تو تصور میں، یہ وظیفہ آپ کرتے ہی آپ کو خود انشاءاللہ صبح ہی جو آپ کا پیارا ہے وہ آپ کو فون کرے گا، اتنا آگ لگا دینے والا یہ وظیفہ ہے۔ طلب اپنے رب سے قائم کرے، اپنے رب سے مانگے۔ اللہ پاک نے فرمایا کہ تم جو نہیں بھی دینے والا ہوتا میں تو وہ بھی عطا کر دیتا ہوں،
اپنے بندے، جو میں اپنے بندے 70,000 سے زیادہ ماؤں سے بھی زیادہ پیار کرتا ہوں، 70,000 ماؤں سے بھی زیادہ بلند اپنے رب کو پاتے ہیں ہم، تو پھر اسی سے مانگ لینا، اپنے رب سے مانگیں، کسی سے نہ مانگیں، اپنے رب سے فریاد کریں. انشاءاللہ آپ ایک دفعہ کہیں کہ یا اللہ پاک یہ انسان، یہ شخص یا یہ جو ہے جس کے لیے بھی وظیفہ کر رہے ہیں، تو یہ ہمیں صبح فون کرے، نام لے اس کا، نام اس کی والدہ کا نام. نہیں نام آتا اس کی والدہ کا تو اس اماں ہوا پیدائش ایک ہی جگہ سے ہے، ٹھیک ہے، ہم حضرت آدم علیہ السلام کی آل اولاد سے ہیں، ٹھیک ہے نا. تو آپ یہ وظیفہ کریں، نام لیں، انشاءاللہ صبح آپ کو اس کا واضح رزلٹ انشاءاللہ ملے گا. اسی کے ساتھ اپنی اس بہن کو اجازت دیں، اپنا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے اپنی بہن کے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے. آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہے، جادو، جنات، اسیب، کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے، گھر میں کسی بھی قسم کی پریشانی ہے، رشتوں کی پریشانی، رزق کی بندش، کاروباری پریشانی، کاروباری بندش، باہر جانے کا مسئلہ، باہر جانے کی بندش، یا کسی بھی قسم کا گھریلو جھگڑا، پریشانی، ایون طلاق تک کا مسئلہ ہو، تو اپنی اس بہن کو یاد کریں اور چینل پہ آ کے ہمارے یا فیس بک پہ آ کے ہم سے بات کریں. میں انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کروں گی. کسی بھی قسم کا جھگڑا ہے، کسی بھی قسم کی شادی کا مسئلہ ہے، بچوں کی شادی کا، پیار کا، محبت کا، کسی بھی قسم کا، اپنے پیاروں کو پانے کا، کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے، اپنی اس بہن کو یاد کریں، انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی. اور احادیث کو پھیلائیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہونے کا فرض نبھائیں.